حضوری سکوئی ہو میاں حضور کی سب کی ہم سب کی حاضری سرکار کی بارگاہ میں ہو اور ہم سب بھی اسی طرح سرکار کے روضہ اکرم کے سامنے کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام کی رضانے پیش کریں. محبت کے ساتھ سن کر پڑھیے گا کہ حضور ایسا کوئی میں ہو